غفلت میں ڈوبا دل بدل دے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو اپنی باتوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ شخص کانوں کا کچا ہے۔ کہو، وہ تمہاری بھلائی کے لیے ایسا ہے، اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور اہل ایمان پر اعتماد کرتا ہے اور سراسر رحمت ہے۔ ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایماندار ہے اور جو اللہ کے رسول کو دکھ دیتے ہیں، ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ دل بدل دے۔